अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, इंडिया, यूएसए, कनाडा, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, बर्मिंघम, जर्मनी, इसके साथ साथ तंजानिया, यूएई, बांग्लादेश, नेपाल, सऊदी अरेबिया, जर्मनी के साथ साउथ अफ्रीका, जहां जहां से भी लोग हमें सुन रहे हैं सबको कहेंगे जी अस्सलाम वालेकुम, आदाब, अर्ज़, नमस्ते और सत श्री अकाल। मैं हूं जाहिद खान देसी डोज की तरफ से। और जनाब आला आज की वीडियो एज पर कमिटमेंट जो हमने बात की थी कि हमने सोचा कि हम कुछ लोगों को अवॉइड कर दें, लेकिन क्या करें, उनको आई हुई है, समझ जाए आपके उनको क्या आई हुई है, उनको तलब हो रही है बहुत ज्यादा कि क्यों नहीं हमको इस मामले में घसीटा जा रहा, क्यों नहीं हमारा नाम लिया जा रहा, क्यों नहीं हमें पुकारा जा रहा। तो पुकार लेते हैं जी, पुकार लेते हैं। सबसे पहले तो एक कराची की मंगती जो है, अच्छा शक्ल से ही मनहूस तरीन औरत, शक्ल से ही मनहूस तरीन औरत। चलें जी, गैस करें, जो गैस करेगा उसको मिलेंगे जनाब मेरी उसका जनाब जो कमेंट है वो पिन करेंगे जी। गैस करें शक्ल से ही मनहूस तरीन औरत कौन है जिसकी मैं बात कर हैं? नहीं, आप गलत बोल रहे हो। यस, आपका जवाब बिल्कुल ठीक हुआ है जी, वो है जी गोहा ब्यूटी व्लॉग। बेसिकली उसके शक्ल के ऊपर ना लानतों का मजमुआ लिखा हुआ है, उनको पढ़ना जरा मुश्किल होता है, हाथ उलझे हुए रेशम में फंसा बैठे हैं, अब बता कौन से धागे को जुदा किससे करें। ये औरत वो औरत है जो लोगों की, यानी लोगों के क्या कहूँ, जो औरतों को ही जलील कर रही होती है जनाब। नौशीन मुल्तानी की वीडियोस पिक्चर्स लगा रही है अपनी कम्युनिटीज के ऊपर, स्टेटस के ऊपर, और बताना चाह रही है कि नौशीन मुल्तानी अच्छी औरत नहीं है। सबसे अच्छे और अच्छाई के अवार्ड जो है वो इसी मनहूस औरत के नाम पे मंसूब है और इसकी शक्ल से भी लग रहा है। तो मोहतरमा, अगर हम आपकी कुछ वीडियोस दिखाएं खूबसूरत अंदाज में, खूबसूरत एंगल से, जब हमने उनको जूम इन करके दिखाया पब्लिक को, तो आपकी चीखें निकल जानी है। आपने फिर क्यों कहना है हाय मेरे साथ इन्होंने क्या कर दिया, औरत के नाम के ऊपर इन्होंने कितना जुल्म कर दिया। तो जब लोगों की माओ बहनों की पिक्चर लगाती हो तो तुम्हें शर्म नहीं आती? सितारा यासीन ने किसी दिन स्विमिंग पूल में क्या नहा बैठी, तुमने तो शोर ही कर दिया कि हाय ये देखो ये क्या कर रही है। अंडरग्राउंड कवर्ड स्विमिंग पूल जहां पर सिर्फ औरतें अलाउ होती हैं, वहां पर सितारा यासीन मौजूद थी और तुम्हारी बगैरतियां इंतहा को छू रही थी। क्या कर रही थी? इंतहा को छू रही थी। और जरा बीबी, तू जो सरेआम गुलछड़े उड़ा रही थी, जो पब्लिक को दावत गुनाह दे रही थी, जो लोगों को बता रही थी कि जनाब मैं एक्सपायर होने वाली हूं, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं, देखो मैं पैंट शर्ट में अभी आपको स्विमिंग पूल में जंप लगा के दिखाती हूँ, देखो चेक करो मुझे, मैं कितनी अभी तक भी मेरे मुंह से कुछ सुनने लगी हूँ। अब ज्यादा मैं तुम्हारे बारे में बात नहीं करूंगा, क्योंकि तेरी जैसी औरतें अगर गलती से कोई रक्शे, जिस रक्शे पे तुम बैठी हो या उसके पीछे बाइक लग जाए ना, तो बाइक वाले को पेट्रोल के पैसे भी खुद से देती हो कि मेरे पीछे रहना, कहीं तुम्हारा पेट्रोल ना खत्म हो जाए। राइट, ऐसे ही है। अच्छा, अगर खुदा ना खास्ता कोई बंदा तुम्हारे साथ तुम्हें प्यार से देख लेना, तो तुम अपने ही खामद के साथ लड़ाई करके सिर्फ उसको मिलने के लिए घर से बाहर चली जाती हो कि मेरे साथ वो लड़का सेट होना चाह रहा है। आपको पता है ना मैं क्या कह रहा हूं। अच्छा, आप क्या कर रही थी स्विमिंग पूल में सरेआम मर्दों के बीच में, जहां से चारों अतराफ से मर्द आपको देख रहे थे? क्या एंजॉय कर रही थी आप? मैं अब थोड़ा सा मैं ऑडियंस आपको दिखाता हूं कि ये जो शराफत की किताबें लेके घूम रही हैं, ये खुद क्या है, जरा इनको चेक करें कि इनके जरा लवाजमात चेक करें। दिखाओ जी जरा, देखो जरा कि तुम क्या कर रही हो। अगर हम इन्हीं को जरा जूम इन करके दिखाएं तो मेरे ख्याल में तुम्हारी सेहत के लिए काफी हो जाएंगी, लेकिन आज नहीं करेंगे, ठीक है? और अगर तुम इजाजत दो तो हम तुम्हें असगर के साथ अभी फिट भी कर सकते हैं, इधर ही स्विमिंग पूल में असगर को भी उतार सकते हैं हम, वो तुम्हारे साथ, अगर तुम कहोगी तो वो तुम्हें अपनी बाहों में पकड़ के भी स्विमिंग पूल में घूमेगा। चीखें निकाल दूंगा मैं तेरी। अगर आप तुमने नौशीन मुल्तानी के लिए कोई एक वर्ड भी इस तरह घटिया बोला ना, औरत हो औरत की इज्जत करना सीखो, ठीक है? औरत हो औरत की इज्जत करना सीखो। ये क्या कर रही हो तुम? हाँ, तुम्हें मजा आता है, तुम्हें अभी भी मजा आता है?
یہ کام چیک کرو اس کے, مرد چیک کرو آگے پیچھے سے, محرم سارے اس کے پھوپھی چاچوں کے لڑکے ہیں. ہو گئی. یہ گئی ہیں, یہ میڈم ہے, یہ میڈم تھی خود سے. کیا کر رہی تھی یہاں پر؟ آگے پیچھے مرد ہی مرد, مرد ہی مرد. جواب نہیں ہوگا کہ ستارہ یاسین تو سوئمنگ پول میں. ہائے میں نے کیا کر دیا, میں سوئمنگ پول میں چلی گئی تھی تو وہ بھی سوئمنگ پول میں تھی میری بہن. وہ کہاں پہ تھی؟ کیا لگ رہا تھا تمہیں کہ وہ کس جگہ پہ تھی؟ یعنی ساڈا کتا کتا تہاڈا کتا ٹومی, بھلے بہت اچھے جی. اب اس کو ایڈیٹنگ میں اگر ہم نے ڈال دیا نا, اس کو اگر ہم نے ایڈیٹنگ میں ڈال دیا جیسے سلمہ کر رہی ہے, جیسے آپ کی پینلز کر رہے ہیں, پھر غلط ہو جائے گا. سمجھانا تھا, پیغام دیا آپ کو, ہلکا سا بھی ٹریلر دکھایا آپ کو, تو یعنی باز آ جائیں, باز آ جائیں. اب اور طرف آ جائیں جی, ستارہ یاسین پاکستان آ گئی تو مصطفیٰ کو ستارہ یاسین نے اگنور کر دیا. کیسی ماں ہے ستارہ یاسین, مصطفیٰ کو اگنور کر دیا. عبداللہ رحمانی, کریتی اور تم چیخ رہی ہو. ساجد بھائی, مصطفیٰ ستارہ میں سے ہی ہے؟ مجھے تو لگ رہا ہے اس کی تین مائیں چیخ رہی ہیں. نہ کیا کریں ساجد بھائی, سچائی بتا دیں. بیچاریوں کو اتنی تکلیف ہو رہی ہے جیسے ان کے اندر تو مامتا ان کی پھٹ پڑی ہے, جیسے مصطفیٰ ان کا بیٹا ہے, اور ماں کو بتا رہی ہو کہ اس کو اپنے بیٹے کے ساتھ کیا بیہیویئر کرنا ہے. کامن سینس کی بات کرو. اپنے بچے آپ لوگوں سے سنبھالے نہیں جا رہے. یوٹیوب کے اوپر آ کے 24 گھنٹے بک بک, کیا یعنی آپ لوگ بتا رہے ہو, اس کو سکھا رہے ہو. وہ 2 سیکنڈ کا کوئی فرق پڑا ہوگا کہ اگر آپ لوگ تو میرے خیال میں باتھ روم میں بیٹھ کے بھی ستارہ یاسین کو سوچ رہے ہوتے ہو. باتھ روم سے باہر مجھے سوچ آ گئی ہے ستارہ یاسین کے خلاف کیا ویڈیو ڈالنی ہے. تو ستارہ یاسین اگر بلاگ کر رہی تھی اپنا تو وہ بلاگ یعنی اپنا اینڈ نہ کرے, بچوں کو دکھائے نا کہ میں پاکستان آئی ہوں, میرے بچوں کے چہرے کے اوپر خوشی کیا ہے. تو وہ آپ لوگوں کو تکلیف ہوگی, ہر چیز پہ اس کا مسئلہ, ہر اس کے ایکٹ پہ مسئلہ. کرو کرو, بکو بونکو, کتنا بونکو گے, کوئی فرق نہیں پڑتا اسے, کوئی فرق نہیں پڑ رہا اس کو. آپ لوگوں کی اوقات ہی اتنی ساری ہے, $10-20 کمانے کے لیے کتے کی طرح بھونکنا ہوتا ہے. آپ لوگوں نے کتے کی طرح بھونکنا ہوتا ہے. بھونکو بھونکو, 36 کتے اس کے پیچھے بھونک رہے, آپ بھی بھونکو, 37 ہو جائیں گے. فرق تو اتنا ہی ہے. حیرت کی بات یہ ہوتی ہے کہ ان عورتوں کو کسی عورت کے اوپر الزام لگاتے ہوئے شرم نہیں آتی, اور پھر جب ان عورتوں کے منہ روکے جاتے ہیں تو پھر ان کی چیخیں نکل جاتی ہیں کہ میرے ساتھ تو یہ کر دیا انہوں نے, میرے ساتھ تو یہ کر دیا جی, یہ زاہد خان بڑا بدتمیز ہے جی, عورتوں کی عزت نہیں کرتا. تم جیسی عورتوں کی عزت کریں. جو عورت کی عزت کرنا نہیں جانتی, وہ عورت کیا عورت عزت کی امید رکھے گی کسی سے کہ کوئی آپ کی عزت کرے گا. کریتی ریاکشن کیا ہو تم, کس لیول پہ تم دیکھنا چاہتی ہو ہمیں؟ تجھے پچھاڑ کے رکھ دوں گا میں, تیری چیخیں نکل جائیں گی. اپنی اوقات پہلے چیک کر, تو ہے کیا, پھر پیو کے ساتھ آ کے الجھنا. اگر میرے ساتھ افیئر چلانے کا تجھے اتنا ہی شوق ہے نا تو بتا, تیرے نام پہ ویڈیو ڈالوں گا. بہن اپنی تو تیرے سے سنبھالی نہیں جا رہی. سلمہ یاسین, آپ کو بولو نا اس کو کہ پروف دے. تمہاری جیسی جو ہونے آگے اس نے رکھی ہوئی ہے بھونکنے کے لیے, بھونکو, پیسے ملیں گے. ناچو, پیسے ملیں گے. ناچ رہی ہو, ناچو, مجرے کرو, کیا فرق پڑتا ہے ہمیں؟ کچھ نہیں پڑتا. اور زبان اگر تم نے کریٹی میری دیکھ لی نا تو تو پٹے گی, اور تو ادھر کی ہے بھی نہیں ہے. جب ہم نے تیری اتاری نا تو پھر ہم نے بالکل لمٹیں کراس کر جانی ہے. جو اکھاڑنا میرا اکھاڑ کے دکھا لی. عبداللہ رحمانی کے پاس تو شرم یا گزری بھی نہیں ہے نا. جس دن شرم یا بانٹی جا رہی تھی نا, یہ میرے خیال میں کچن میں ہی رہی ہے. حرام کھلا رہی ہے تو اپنے گھر والوں کو, اپنے خاندان کو, اپنے میاں کو, اپنے بچوں کو. کچن میں ویڈیو بنا کے تم بکواس پہ بکواس اور اتنے واہ یا چیزیں دکھا رہی ہوتی ہو. سوچ اگر تمہاری کوئی دکھانا شروع کر دے گا تو کیا بیتے گی تیرے اوپر.
اور ہمارا اسکواڈ جب کسی کے پیچھے پڑ جاتا ہے نا تو اس کی پیچھے سے اصلی لے کے آ جاتا ہے, پیچھے سے, یو نو. لہذا اپنی اپنی دکانوں چلاؤ لیکن ایک لمٹ میں رہ کے چلاؤ. لمٹ کراس کرو گے نا تو پھر ہم نے بھی کراس کر جانی ہے, اور جب ہم نے لمٹ کراس کی نا تو پھر وہ بہت دور تک جائیں گی. پھر چیخنا نہیں ہے, پھر عورت کارڈ نہیں کھیلنا, یہ یاد رکھنا. سمجھا رہے ہیں, سمجھا چکے ہیں, اس سے زیادہ کوئی بات نہیں کریں گے. آ گئی ہے ستارہ یاسین پاکستان گھوم پھر کے, چلو مرو, کیا ہو سکتا ہے. سلمہ یاسین کدھر ہیں تمہارے پروف؟ جاتے ہوئے پھر تم سے پوچھوں گا. ابھی تک تیار نہیں ہوئے؟ چل جب تیار ہوئے تب بتانا, آ جائیں گے ان کو بھی دیکھنے کے لیے. کچھ نہیں ہے تیرے پاس میری بہن, چھوڑ دے یہ باتیں. اگر تم نے ویڈیوز ڈیلیٹ کر دی ہیں, بیک اپ ہو گئی ہو, تو اپنے یہ جو دلال ہیں ان کو بھی بولو کہ چھوڑ دیں گے سارا کچھ. ایک لائیو کرو اور اپنے دلالوں کو بولو کہ بھونکنا بند کر دو. ان کی دکانیں تمہارے نام سے چلتی ہیں, ستارہ یاسین کے نام سے چلتی ہیں. اگر تم نے یہ سارا کچھ بند کر دیا تو بہت اچھا کیا ہے. تم نے ویڈیو ڈیلیٹ کر دی ہیں, بہت اچھا کیا ہے. ایک چھوٹا سا سٹیٹس لگا دو, کمیونٹی لگا دو, بتا دو کہ میں یہ سارا کچھ چھوڑ رہی ہوں, تاکہ یہ تمہارے دلال بھی بھونکنا بند کر دیں. سارے نارمل بلاگنگ کریں اور اپنا اپنا ٹیلنٹ دکھائیں, پھر پتا چلے گا کہ کون کتنے پانی میں ہے, کس کے ساتھ کتنی آڈین ہے, کتنے لائکس آتے ہیں, کتنے ویوز آتے ہیں, کتنے کمنٹس آتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت, ان لوگوں کو ڈوز دینے کا ٹائم آ چکا تھا. اگر اب بھی یہ باز نہ آئے تو پھر ہم ہیں اور یہ ہیں. اگلی ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا جی. پاکستان زندہ باد.